السلام علیکم ناظرین، میں محمد افسر خان حسامی نیوز میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ جیسا کہ آپ تمام بخوبی واقف ہیں کہ آج بتاریخ 11 اپریل 2019 ریاست تلنگانہ اور دیگر ریاستوں میں پارلیمنٹ کا الیکشن چل رہا ہے۔ صبح 7 بجے سے ہی رائے دہی کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ پولیس کا بھاری اور زبردست بندوبست دیکھا جا رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ بلدیہ کی جانب سے بھی صفائی کا بہترین انتظام کیا گیا ہے۔ موسم گرما کے پیش نظر کئی پولنگ بوتھ پر سائے کے لیے ڈیرے اور ٹھنڈے پانی کا انتظام دیکھا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، صدر سراج العلماء اکیڈمی حضرت مولانا محمد نعیم الدین حسامی عادل نے پارلیمنٹ کے الیکشن میں اپنے حق رائے دہی سے استفادہ کرتے ہوئے اور کمشنر آف پولیس جناب انجنی کمار ان کی فیملی کے ساتھ اپنے حق رائے دہی سے استفادہ کرتے ہوئے۔ حلقہ لوک سبھا حیدرآباد کے امیدوار عالی جناب اسد الدین اویسی اپنے حق رائے دہی سے استفادہ کرتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ اور جناب ایڈوکیٹ محمد افسر خان بھی اپنے حق رائے دہی سے استفادہ کرتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔